نحمد و نصلی علی رسول کریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن و دین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج میں آپ کو حاملہ عورتوں کے لیے بتاؤں گی جو کہ کافی تکلیف میں مبتلا ہوتی ہیں۔ ہر عورت ہی شادی کے بعد بے شک حاملہ ہوتی ہے تو تکلیف کے ساتھ بہت مصیبت پریشانیاں بھی جھیلتی ہے۔ ایک انسان اپنے اندر سے ایک انسان کو پیدا کرتا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، تو یہ عورت کے لیے اس وقت بہت ہی سخت مراحل ہوتے ہیں۔ آسمان اور زمین ایک ہو جاتا ہے جب وہ اولاد پیدا کرتی ہے۔ تو ایسے عورت حاملہ عورتوں کے لیے میں بہت ہی اچھا وظیفہ لے کر آئی ہوں جو کہ اس حمل کے دوران آسانی پیدا کرے گا۔ اگر آپ کے گھر میں بہن، کزن، چاچی، جس کو بھی اس کنڈیشن ہو اور وہ تکلیف میں ہو، تو آپ نے سورہ یاسین کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس خاتون کو پلائیں۔ جب جب اسے پیاس لگے اسے سورہ یاسین کا ہی پانی پلائیں، اور جب ان کا دن قریب آ جائے، نواں مہینہ ہو اور ان کی ڈیلیوری کا ٹائم ہو جائے، تو آپ یہ پورا دن انہیں اسی کا پانی پلائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ انہیں اس میں آسانی ہوگی اور درد جاتا رہے گا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن رائے راست کے لیے دیا ہے اور رہنمائی کے لیے دیا ہے، اور اسی میں ہی شفا ہے۔ تو شفا اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ جو ہے ضرور قرآن کو اپنائیں، قرآن کے وظائف کو عمل کریں۔ جو بھی مشکل آئے، جو بھی پریشانی آئے، آپ جو ہے قرآن کو اپنا ذریعہ بنائیں، تو اللہ تعالیٰ ضرور جو ہے اس میں نور پیدا کر کے آپ لوگوں کی مدد فرماتا ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو لائک ضرور کیجیے گا۔ اس کے علاوہ شیئر کر کے اس ویڈیو کو آگے سے آگے زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، تاکہ کوئی بھی حاملہ عورت ہو اس کے دل سے اس وقت دعا نکلے اور آپ کے حق میں وہ قبول ہو جائے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ قرآن و دین چینل کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔